जामी साहब ने अपने पोते की खुशी में तवज्जो मेरी तरफ फरमाएं, आप तवज्जो रखिए मेरी तरफ। सुभान अल्लाह। इन्होंने अपने दोस्तों से कहा आज मेरे घर में लैटिंग भी कर दो, जितना लंगर पका सकते हो पकाओ, लोगों में तकसीम कर दो। एक दूर से आदमी आता है, आती कहता है जामी साहब ये फजूल खर्ची नहीं है। उच्चा बोल उच्चा बोल उच्चा बोल सुभान अल्लाह। तुसां भी ढिले पै गए, मैं समझाना चाहता, मैं गल तुहानू पले पै जानी है। उच्चा बोल सुभान अल्लाह। कहंदे ने जामी साहब ए फजूल खर्ची नहीं। जामी साहब पुछण ते गए ना किस गल दी फजूल खर्ची, दस तो सही। कहणगे ए जेड़ी लैटर लाई नहीं फजूल खर्ची, ए जेड़े बकरे ते कट्टे जबा कीते नहीं, इन्हां क्या हां तैनू फजूल खर्ची पे लगदी है। मैं उस रब दे यार दी ओदा शुकराना अदा न करा जिसने रब ने मैनू पोतरा दिता है। फरमान के पोतरा रब ने मैनू दिता है, खुशियां मैं करा जलन तैनू होवे। नहीं यार तैनू समझ नहीं आई मेरी गल दी, मैं की कहना चाहना। जामी साहब आखन फजूल खर्ची नहीं, रब ने मैनू दिता है पोतरा ते मैं पोतरे दी खुशी विच लंगर पकाया ते लैटर लाइयां ते फजूल खर्ची नहीं। ते सुनिया शाहजहां नू कोई पूछे ए लैटर लाके ते झंडे लाके लंगर पका के ते ए फजूल खर्ची है। इन आखणगे मौलवी तेरी नजर विच फजूल खर्ची होवेगी, लेकिन मेरी नजर दे विच आका दी मुहब्बत दे इजहार दा तरीका। तुहानू मैं पूछ सकदा जेड़े अगे बैठो बोलदे पे हो, बाकी पिछे जेड़े तुसां किस वास्ते आए बैठो, बरांडे जेड़े बैठो ज्यादा सर्दी है मेरा ख्याल लगदी है। ए चादर तुहाडे सामने लेके आए सन, चादर में ला चढ़िए, हाथ चादर ला के आखो चा सुभान अल्लाह जरा हूं। तुसा तो एवें ढिले ती बैठो जे बर्फबारी पे होंदी है, मरी तो नहीं बैठे। उच्चा बोल सुभान अल्लाह। अब अभी निशान तो जो जेड़ा मौली आखे कि फजूल खर्ची है, अगर ये हो सकता किसी गरीब की मदद कर देंगे, किसी बेवा की मदद कर सकते, उन्होंने कहना ठीक है साडा हक बन जाए, लेकिन ए मिलाद दी महफिल करके ते लंगर पका के असी आका दी आमद दी खुशी का इजहार कर दिया। एक और गल भी करते हैं, नाराज तो नहीं होवोगे तुसा पक्की मोड़ आले कि बिला जदन मेरा मुस्तफा कायनात के अंदर आया उदों तो शैतान ने अपने सिरां ते मिट्टी भी पाई है ते पिटे असी। भाई शाहजहां साहब शैतान रोया, उदे चेले ने पूछया सरदार ए की होए यकदम तेनू की हो गया? उस आख्या पता नहीं, मैं कि दस। उस आख्या अज ओ रब दा यार आया जे रब ने उन्होंने अपना यार नू सारी कायनात दा रहमत बना के भेजा। उस आख्या हुण मेरा वस नहीं चलना। पता लग्या ओ उदू दी गल नहीं, ओ तां खाली पिटे सी ना। ए कूचा कूचा ते गली गली बिस्तरे चुक के पुछते ने जी मिलाद किथे लिखिया? खा के नबी दा लंगर ते पुछना मिलाद किथा लिखिया। यही तुहानू मैं दस के उन्हां दी किताब दा हवाले दे के मैं तुहाडे कोल इजाजत ले लवांगा, लेकिन तवज्जो मेरी तरफ फरमा, तवज्जो रख मेरे वाल। एक दिन सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह तआला अजमाइन मस्जिद नबी दे सैन दे विच बैठे ने, आपस में गुफ्तगू हो रही। तवज्जो है पक्की मोड़ आले, गुफ्तगू करदे पे ने आपस विच। मेरा नबी तशरीफ लेके आए, पूछा साहबा की पे कर दे हो? उन्ना बेटा तवज्जो मेरे वाल, तवज्जो रखिए मेरे वाल।
صحابہ ہاتھ باندھ کے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اسی رب دا شکر پہ ادا کر دیں کہ یا اللہ تو سانو اپنا یار عطا کیتا سبحان اللہ اسی یا اللہ تیرا شکر پہ ادا کر دیا ایک اور صحابی نے اپنے گھر دے وچ میلاد دی محفل پہ کر دینے دروازہ باندھے بیوی بچن بٹھا کے رب دے یار دا پہ ذکر کر دینے ایک اور یہ بھی گل میں تانوں دساں صرف سنی اے میلاد دا مہینہ شروع ہوئے تے خوشیاں نہیں کر دے تے سنیاں دا جدن بھی دل کرے آقا دا میلاد دی محفل دا انعقاد کرنے سبحان اللہ درود بھی حضور دا میلاد توجہ رکھنا درود بھی حضور دا میلاد حضور دے چلن دا ذکر بھی میلاد سبحان اللہ حضور دے بیٹھن مبارک دا بھی ذکر میلاد حضور دے کھانے دا مبارک اے بھی میلاد مقصد گل کرن دا حضرت اما صدیقہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راقیہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ دے کو سوال ہویا اما حضور دے اخلاق دے بارے بتائیے فرمایا کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا کہنے لگا حضور اما قرآن پڑھا ہے فرمایا اگر قرآن پڑھا ہے تو پھر سمجھا نہیں فرمانے لگی کہ الحم سے لے کر والناس کی سین تک سارے دا سارا قرآن میرے مصطفیٰ دا حسن اخلاق بیان کر سبحان اللہ سبحان اللہ ابابیتی شام عرض کر رہے ہیں کہ او صحابی رسول اپنے گھر کے اندر میلاد کر رہے ہیں توجہ میری طرف فرمائیں سبحان اللہ اپنے گھر کے اندر میلاد کر رہے ہیں اتنے پہ میرا مصطفیٰ کا ہے اس صحابی کے گھر میں تشریف لے کے آتے ہیں دروازے پہ دستک بیٹا دوڑتا ہوا جاتا ہے دروازہ کھولتا ہے سامنے دیکھا آمنہ کا لال کھڑا ہو سبحان اللہ آمنہ کا لال کھڑا ہے صحابی کا بیٹا دوڑتا ہوا بابا سے کہتا ہے بابا جس کا تو ذکر کر رہا ہے وہ ذکر والا خود آ چکا ہے سبحان اللہ جہاں پہ کسی عاشق نے کہا نا کہ سنا ہے آپ ہر عاشق کہ گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ صرف ترجمہ نہیں عاشق نے کیتا لا اقسم بہذا البلد وَأَنْتَ خِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ رب نے اس شہر کی قسمیں اٹھائیں جہاں جس شہر کے اندر میرے مصطفیٰ کی قدم لگی جی اچھا کیا آپ نہیں حضور آپ تشریف آگے آپ یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 اجازت ہے پھر حضور میں گل ختم کر دوں صرف آپ دی انتظار ساتھی میں نے کیا کہ جناب دی انتظار ہے ابابیتی شام بس ایک دو حوالے پیش کر کے اجازت چاہنا عرض کر رہا صحابی رسول دے گھر دے وچ میلاد ہو رہا میرے مصطفیٰ پوچھتا ہے صحابی کی پہ کر دے ہو صحابی عرض کر دے یا رسول اللہ اسی رب کا ذکر پہ کر دیا تو آدھا پہ ذکر کر دیا اچھا بول سبحان اللہ میرا نبی غصے نہیں ہوئے میرے نبی نے نہیں آکے صحابی کی بھی عمل کرتا ہے اے شرک ہو گیا بدعت ہو گیا نہیں آکیا بلکہ میرے نبی نے سنیا تو میرا مصطفیٰ خوش ہو گیا تو شاہ عبد الرحیم صاحب جنہوں ہر مکتبہ فکر مند ہے اور ہر سال نبی دا میلاد مناندا ہے تے میلاد دی محفل منا کے تے لنگر پکاندا ہے ایک سال انج دا بھی آیا کہ پکان واسطے کچھ نہیں تے چھولے گدے تسی چھولے سدیندے ہو یا چنے کی بول دے ہو تساں جی چنے بول دے ہو نا چنے گدے
تے چنے دے تے میلاد پڑھایا تے پریشانی دی حالت وچ اے اکھ بند تھی تے دل دی اکھ کھلی سامنے مدینے والی دی زیارت ہو گئی جدن زیارت ہوئی ہے توجہ رکھی میری طرف جدن زیارت ہوئی نا تے شاہد رحیم صاحب آتے نے میں ویکھیا کہ اوہی چھولے جڑے دنیا تے تقسیم کیتے نے آقا دے سامنے پے بھی ہوئے نے تے آقا ویکھے خوش پہ ہوتے نے تے شاہ جہان صاحب اے بار بار کہنے دا میرے مقصد نہیں کہ انہوں دی تعریف میں مبارک بات پیش کردا جیڑا نبی دے ذکر کردا ہے کرواندا ہے جیڑا محفل وچ آندا ہے رب دی محفل نو رد نہیں کردا بلکہ رب فرماندا فرشتوں گواہ ہو جاؤ جیڑا میرے یار دی محفل وچ آ گیا میں اُتے بھی گناہ معاف کر سکدے نے تے جڑا گلی تو گزرا تے کان وچ میرے یار دے ذکر دی پڑھی ہے انہاں دے گناہ بھی معاف کر چھڈے نے